अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून के एपिसोड 50। फाइनली हमारी 50 एपिसोड हो चुकी हैं, तो बहुत ही ज़्यादा दिल हिला देने वाली एपिसोड है आज। तो दिल थाम लीजिए और मैं आपको जल्दी से लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार है, फुल ऑफ धमाका, जो मैंने आपसे कहा था तो वो लेकर आ चुकी हूँ। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 50 की तरफ। तो देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। तुम्हें किसने कहा कि नूर खान आलम को सांस बंद होने की परवाह है अयान? तुमने मुझे 2 बार धक्का दिया, तीसरे के लिए मोहलत नहीं दूंगी तुम्हें, क्योंकि तुम्हारे अंदर गर्दिश करते खून में जितनी आग है उतनी ही मेरे खून में भी है। वो जरगाम की पिस्टल अपने हाथ में घुमाकर सीधी की एक ही लम्हा लगाए से चलाकर जरगाम के बाजू को जख्मी कर चुकी थी। गोली उसकी बाजू की जिल्द को छूकर गुजरी थी और उसके इस तरह रद्द अमल देने की शहबाज को भी उम्मीद न थी। जरगाम ने दर्द का एहसास पाते ही अपनी लहू छोड़ती बाजू पर मजबूत हाथ जमाकर माहम की आंखों में हलकोरती राहत देखकर कहा लगाया, तुम तो वाकई दीवानी निकली मेरी। देख रहे हो शहबाज मियाँ, इसने सबूत दिया अपनी मोहब्बत का, जैसे तुमने सजल से मोहब्बत का सबूत उस रात जंगल में देने की कोशिश की थी। वैसे मानना पड़ेगा, मोहब्बत तो कोई तुम दोनों से सीखे, शाबाश बनती है तुम दोनों को। उसकी बाजू से निकलता खून जरगाम की बाजू पर दबी उंगलियों के बीच से निकलता उसके हाथों के अंदरूनी गोशों में फैला, तो वहीं उसकी सराहती तंजो मलामत भरी नजरें इन विलन सिबलिंग्स को खराज तहसीन पेश करती महसूस हुई। माहम ने वो गन फेंकी तो शहबाज के आदमी ने फौरी उठाई। जरगाम इस आदमी की शक्ल अच्छे से अपने जहन में बिठा चुका था। बकवास बंद करो अपनी, हर किसी का मोहब्बत करने वाला अंदाज मुख्तलिफ है। तुम यही समझो मैं थोड़ी जंगली हो गई हूँ। वो बराह रास्त जरगाम को देखते जिच अंदाज में मुस्कुराई और जरगाम की हकारत से बेनियाज जरा शहबाज की जानिब घूमी। हम निकलते हैं भाई, आप भी अपना अधूरा काम मुकम्मल करें जाकर। दोनों बहन भाइयों ने आपस में आंखों के इशारे से कोई बातचीत की, जबकि जरगाम फौरी अलर्ट हुआ। जख्मी बाजू समेत खुद की तरफ बढ़ते हैं दो आदमियों के जबड़े बारी बारी ऐसे झांपड़ से सेके कि वो दूर जा गिरे। अलबत्ता शहबाज को वो उसके गिरबान से एक बार फिर भरपूर कुव्वत से थाम चुका था, जैसे अपनी आंखों की आग से इस ठीठ आदमी का वजूद झुलसाने का ख्वाहिशमंद हो। अधूरा काम मुकम्मल मतलब क्या है? मेरे सस्ते किडनैपर्स बनने के अलावा और कौन से मकरू इरादे हैं तुम बहन भाइयों के? शहबाज की गोया सांस सी घुटने लगी थी, जबकि जरगाम सिर्फ इस वक्त अपने सवाल का जवाब चाहता था। छोड़ो भाई को अयान। माहम ने अव्वल तो नाजुक अंदाम बने उसकी चिटानी कुव्वत से शहबाज को छुड़वाने की कोशिश की, मगर जब जरगाम के शहबाज को यहीं खड़े खड़े कत्ल करने के इरादे भांपी तो उसकी जख्मी बाजू पर हाथ रखकर उसे जकड़ती जरगाम को शदीद दर्द पहुंचाने लगी, जिस सबब जरगाम ने अपनी सलामत बाजू वाले हाथ से हनूज शहबाज की गर्दन जकड़ी, जबकि जख्मी बाजू छटक कर इस पर माहम का दबा हाथ आजाद किया। वो लहराकर 2 कदम दूर हुई। तुम्हारी भूल है, तुम मुझे तकलीफ पहुंचा सकती हो माहम नूर खनाल। तकलीफ मेरे पैरों की खाक है समझी। जब तक मुझे सच नहीं पता चलता, तुम दोनों की जान अजाब करने की पूरी कुव्वत रखता हूँ। फिर भले तुम लोग मेरा वजूद गोलियों से छलनी कर दो। शहबाज की सांस रुकने की दहाने थी। माहम की आंखों में भी वो शख्स मौत का साया धकेल चुका था। मेरा मुंह क्या देख रहे हो खड़े खड़े? कम वक्त, तुम भाई को बचाओ इस जानवर से। जब अपने कुव्वत बाजू से कुछ भी फायदा ना पहुंचा तो अपने डर और खौफ को संभाले वो चीखी ही कि सारे आदमियों ने एक साथ धावा बोल दिया, जिस सबब इन सब ने जब जरगाम को एक साथ दबोचा तब जाकर उसके हाथ की शहबाज की गर्दन को कुचलती गिरफ्त से निजात मिल सकी। और वो नहायत कर्ब दर्द से कराहता गहरे गहरे सांस लेता गर्दन छूटते ही लड़खड़ाते कदमों से पीछे हटा। जब माहम ने आगे बढ़कर शहबाज को सहारा दिया, लेकिन जरगाम को छूने वाले 2-3 आदमी इससे बुरी तरह पिट चुके थे।
لیکن وہ ایک آدمی زرگام کے سر پر بری طرح وار کرنے میں کامیاب ہو گیا، جس سبب زرگام کی آنکھوں کے آگے اندھیرا آیا۔ اس کے سر کی پچھلی طرف سے خون تک رسنے لگا تھا۔ سر کے اوپر سے نکلتے خون کی گردن سے نکلتی لکیر دیکھ کر وہ نور خان آلوں کے آدمی بھی گھبرا گئے تھے۔ ڈالو اسے گاڑی میں، اور ہاتھ پیر اچھے سے باندھ کر ڈالنا۔ تم نے مجھے اپنے حق میں بے رحم خود بنایا ایان، اب اس کی سزا تو تمہارے دل اور دماغ کو بھی جسم سمیت سہنی ہوگی، فوری۔ وہ اپنے محافظوں کو سرد مہری سے حکم دینے کے ساتھ بربریت کی انتہاؤں پر پہنچ کر زرگام کی سیاہ آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر بولی تھی۔ زرگام کی آنکھوں میں نفرت اور حقارت کا ایسا سنگم تھا کہ سامنے والا نظریں جھکانے پر مجبور ہو جاتا، لیکن وہ بے رحم بن کر ساری حدیں عبور کر رہی تھی۔ اس کے لوگ زرگام کو زبردستی اس کی مزاحمت سمیت گاڑی کی طرف گھسیٹنے کے انداز میں لیے بڑھ رہے تھے۔ تم دونوں مجھ سے زندگی کی بھیک مانگو گے۔ اپنی زندگی کی یہ سب سے بڑی غلطی تو کر دی، اب میرے ٹرن کے لیے ذہنی طور پر دونوں تیار رہنا۔ وہ تحقیر امیزی سے دیکھتا غرایا، مگر ماہم کے متنفر اشارے پر زرگام کو گاڑی میں دھکیل دیا گیا تھا۔ ابھی تک شہباز نور خانال سے سانس لینا دوبر تھا۔ میں سے نور خانال حویلی لے کر جا رہی ہوں، آپ ٹھیک ہے نا بھائی، اپنا مقصد پورا کر لیں گے نا؟ وہ دوسرے آدمی کو بھیج کر گاڑی سے پانی کی بوتل منگوا چکی تھی۔ شہباز نے گاڑی سے لگ کر گہری سانسیں کھسیٹی اور ماہم کے ہاتھ سے پانی کی بوتل لیے ہانپتے ہوئے لبوں سے لگائی۔ آدھے سے زیادہ پانی شہباز کے منہ کے اطراف سے بہہ کر اس کے گلے تک جا رہا تھا۔ دونوں کو زرگام کی کاٹ کھاتی آنکھیں گاڑی کے اندر سے بھی دہشت زدہ کر رہی تھی۔ وہ دونوں بھی زرگام کو مڑ کر دیکھنے پر مجبور تھے۔ یہ تمہیں مار سکتا ہے، اپنی حفاظت کرنا ماہم، میری فکر مت کرو، سجل کو لے کر پہنچتا ہوں حویلی، تب تک تم جاؤ، راستے میں خبردار رہنا، وہ ایک دہانے تک ابھرا آتش فشاں ہے، تم خود دیکھو اگر چند سیکنڈ اور وہ میری گردن دباتا تو میں مر جاتا۔ ابھی بھی شہباز نور خانال کا لہجہ لڑکھڑا رہا تھا اور ماہم کے اندر جیسے طوفان سے پہلے والا سناٹا بھرا تھا۔ اسے کیسے لگام ڈالنی ہے میں اچھا سے جانتی ہوں، آپ بھی محتاط رہیے گا، ہم اپنے حق چھیننے کے بیچ اب کوئی رکاوٹ نہیں آنے دیں گے، میں نکلتی ہوں۔ ماہم نے اسے سرسری سے لہجے میں یقین دلایا اور خود وہ گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ وہ احتیاط کے طور پر دوسری گاڑی میں بیٹھی تاکہ راستے میں کم از کم زرگام کے کسی بھی وار سے محفوظ رہ سکے۔ وہ لوگ وہاں سے پلٹے تو پانی کی بوتل میں بچا پانی بھی کھونٹ کی صورت حلق میں اونڈھیلے شہباز نے وہ پلاسٹک کی بوتل اپنے ہاتھ میں لے کر مروڑتے دور پھینکی اور اپنی گردن کی درمیانی جگہ شدید جلن پر ہاتھ پھیرتا خود بھی گاڑی میں سوار ہوا۔ سوار ہوتے ہی اپنا فون نکالا اور اسے آن کیے سجل خان کی چیٹ کھولی۔ بس کچھ دیر سجل، پھر تم میرے پاس ہوگی۔ اس کی چیٹ میں یہ لکھ کر بھیجے کسی سائیکو پیتھ والا مسکرایا، ایسی مسکراہٹ جو لبوں تک محدود ہو اور آنکھوں تک نہ پہنچ پاتی ہو۔ وہ صبح ناشتے کے نام پر صرف مشکات کو کمپنی دینے کے لیے چائے پیے کچن سے نکل کے کمرے میں چلی گئی تھی، مگر ایک بار پھر اس درندہ صرف شیطان کا میسج موصول ہوا۔ لیکن اس نے اس پیغام کو بھی رتی برابر اہمیت نہ دی اور کمرے سے باہر آئی تو اسے مشکات دن کے کھانے کے لیے میڈ سے بات چیت کرتی نظر آئی۔ سب مرحومین کے لیے قرآن خوانی کا بھی انتظام تھا، تبھی میران نے یہ ذمہ داری بھی مشکات پر لگائی کہ وہ اس کے آنے تک ذرا یہ سب دیکھے۔ آخر بڑی بہو کا رتبہ نبھانا آسان نہ تھا۔ سجل آگے بڑھی تو لیونگ ایریا میں رکھے آرام دہ صوفے پر آریز خود کشن کو کمر کے نیچے دبائے ترچھا لیٹا تھا، جبکہ قریب ہی اس نے مناف کو اس کا میش ویجی چکن باؤل سامنے رکھے اس کا بیبی سپون پکڑا رکھا تھا۔ وہ صبح سے مناف کے ساتھ ہی تھا، بیچ میں بس وہ فریش ہو کر آیا تھا، صفت کو بھی دیکھنے گیا پر وہ سو رہی تھی تو نیچے واپس آ گیا۔ مشکات کی مصروفیت دیکھتے اس نے مناف کو سے آیا کہ سپرد بھی نہ کیا کیونکہ وہ خود فری ہی تھا۔ وہ مناف کو خود کھانا سکھانے کے بعد اب دھیمی سی مسکراہٹ سے اسے کھاتا دیکھ رہا تھا، مگر مناف نے چمچ کو اس کے بیچ سے پوری مٹھی میں دبا رکھا تھا اور چمچ کے منہ میں میش ویجی ذرا بھرے وہ چھوٹا کاکا اپنی چمچ ٹیڑھی کرنے کے بجائے اپنا منہ ہی ترچھا کر رہا تھا۔ میری جان، اتنی زحمت تم گردن گھمانے میں جو کر رہے ہو، ذرا اس لگتی چمچ کو ہلا لو۔ مناف، اتنا کیوٹ ہونا جرم ہے، اس گھر میں ایک میں کیوٹ اور دوسرا تم۔ مناف کو اس کی بھری گال پکڑ کر پچکارتا ہوا وہ مسکراتے ہوئے پاس ہی آ کر رکتی سجل کی نظروں میں آیا تو بنا اسے دیکھے بس اس کی موجودگی کا احساس پائے ہی آ رہی اس کے چہرے کی سے ساری خوش دلی و مسکراہٹ غائب ہوئی۔ آریز،
वो मनाफ की गाल छुप कर हाथ से सहलाती मध्यम सा पुकारी, कहो। आरेज ने उसे बिना देखे जवाब दिया। तभी किचन से मिष्कात निकली तो वो रुक कर उन्हें देखने लगी। उसे जानना था आखिर इन दोनों के एकदम चेहरे तारीख क्यों पड़े। बाबा तो पता नहीं कब वापस आएंगे, मुझे घर छोड़ दो या किसी से कह दो, वो मुनासिब सा लहजा रखे दरख्वास्त करने के अंदाज में बोली तो आरेज की हमें माथे की जानब से रखती महसूस हुई। ये भी घर ही है, थोड़ा मजीद इंतजार करो, वो आते होंगे। वैसे भी तुम्हारा अकेले घर होना ठीक नहीं है, फिलहाल नूर खान आलों से मोहतात रहना चाहिए। वो इसे उठकर खड़ा होते दो टोक अंदाज में मना कर गया तो सजल ने गुस्से से आरेज को देखा। तुम मुझे भिजवा रहे हो या मैं अकेली पैदल ही चली जाऊं? तुमसे मदद मांगी है, मशवरा नहीं। सजल का लहजा फिर से तपश छोड़ रहा था। मिशकात भी इन तक पहुंची और मनाफ को खाता देखे मुस्कुराई। वो दोनों भी जरा एक दूसरे को घूरना बंद हुए। भाभी जान, मैं आता हूँ, बकिया क्लास में मनाफ को आकर दूंगा। मिशकात को आने का कहे वो सजल की तरफ पलटा, जो खुद सजल के जाने पर थोड़ी फिक्रमंद थी कि वो अकेली सेफ नहीं थी। मेरान ने भी कल उसे यहाँ इसीलिए आने का कहा था क्योंकि वो खुद अभी हालात बेहतर नहीं समझता था। लेकिन तुम अपने लाला से एक बार पूछ लो कि सजल को घर छोड़ना बेहतर है या नहीं। अगर ये घर में अकेली महफूज होती तो मेरान कल इसे यहाँ बुलवाते ही क्यों? तुम दोनों के बीच क्या मसला है मैं नहीं जानती, लेकिन अभी प्लीज एहतियात करो। नूर खानाल खानदान वाले यकीनन खामोश नहीं बैठेंगे। मिशकात सुबह से उन्हें देख रही थी मगर अब इसे बोलना जरूरी लगा। सजल ने घबरा कर आरेज को देखा। वो इसे क्या बताती कि वो शहबाज के पागलपन का खात्मा करने वाली है, तभी घर जाना चाहती है। वो कमीना यकीनन वही आने का कह रहा था और अभी बाबा भी मौजूद न थे और यही बेहतर मौका था कि वो शहबाज की जान ले सकती थी। भाभी, आसान जुबान बाज लोगों के पल्ले नहीं पड़ती, इसे जाने दें, शायद ये अपनी हिफाजत हम सबसे बेहतर करना जानती है। आरेज उसे तंजिया अंदाज में जताता हुआ वहां से आने का कहता बाहर निकला तो मिशकात ने वैसी ही परेशान नजर सजल पर डाली जिसका चेहरा जब्त से सुर्ख हो रहा था। सजल, मिशकात ने इसे रोकना चाहा पर वो मुस्कुराकर मिशकात को रोक गई। आपकी मेहमान नवाजी और प्यार का शुक्रिया मिशकात, अल्लाह हाफिज। मिशकात ने अफसरदगी से उसे देखा जो कहकर चली गई। तभी मिशकात ने मनाफ की आया को मनाफ के पास रहने की ताकीद की और खुद भी किचन की तरफ गई ताकि मेरान को खुद ही इतला दे सके। वो जब तक हवेली के पोर्च में पहुंची वो बाइक स्टार्ट किया उसका मुंतजिर था। तुम मुझे इनमें से किसी गाड़ी में नहीं छोड़ सकते क्या? मुझे इस पर नहीं बैठना तुम्हारे साथ। दोपहर की धूप में तनतनाते चेहरे के संग खड़ी वो सर पर दुपट्टा लेती इससे दोबारा दरख्वास्त गुजार हुई तो आरेज ने बिना बहस किए अपनी बाइक बंद की और उतरता हुआ वहां खड़ी गाड़ियों में से एक की तरफ बढ़ा। करीब ही खड़े गार्ड से गाड़ी की चाबी लेने के बाद वो ड्राइविंग सीट पर सवार हुआ ही जब वो भी बराबर आकर बैठी। बिना किसी बातचीत आरेज ने गाड़ी स्टार्ट की। हवेली के गेट से सड़क पर निकालते ही इसने ड्राइविंग पर भरपूर ध्यान देते सामने नजरें जमाई। सजल ने अपने फोन को दोनों हाथों में कसकर पकड़ा था और वो ना चाहते हुए भी अपने चेहरे पर आती नमी छुपा ना सकी। उसके इत्र आलूद माथे और बेकरार वजूद की कैफियत भांपे आरेज ने गाड़ी का एसी तेज किया। क्या कोई मसला है? आरेज अपनी बेचैनी और फिक्र के हाथों चुप ना रह सका। वो यूं चौंकी जैसे कोई अचानक पुकारने पर डर सा जाता है जब उसका सारा ध्यान किसी और जानिब हो। नहीं, बस तुम मुझे घर के करीब ही उतार देना, घर के बाहर वाली रोड तक मैं खुद पैदल जाऊंगी। ऐसे अच्छा नहीं लगेगा अगर मैं दिन दहाड़े किसी की गाड़ी से निकलूंगी, लोग बातें ना बनाए इसलिए। वो अब तक मुस्तरिब व बेचैन थी। अरे इसको उसके लहजे और अल्फाज में मुताबिकत महसूस ना हुई। तभी तो वो दुखी नहीं बल्कि परेशान नजर आ रहा था। मुझे तुम्हारे और तुम्हारे बाबा दोनों की इज्जत का ख्याल है, मैं तुम्हें घर से दूर ही उतार दूंगा, लेकिन मुझे बताओ अगर कोई परेशानी है तो मैं फिक्रमंद हूँ। वो बहुत नरमी से आंखें सामने रास्ते पर जमाए ही सजल से मुखातिब था जो अंदर ही अंदर अपने इरादे को लिए अब खौफजदा थी। वो शहबाज को मारने का सोच रही थी और उसके अंदर फितरी तकलीफ बहरहाल मौजूद थी जिसे वो जितना छुपाती उसे चाहते आरेज तुर्जे से छुपा ना पाती। तुम मेरे लिए ना परेशान हो ना बेकरार, बस इतनी बात मान लो मेरी और अब खामोश हो जाओ, मैं बात नहीं करना चाहती। वो इसे दो टोक अंदाज में कहती मुंह ही फिर गई। आरेज की छठी हिस्से से कुछ गड़बड़ का इशारा दे रही थी। बहरहाल आरेज ने घर के कुछ फासले पर ही गाड़ी रोक दी। तुम्हारा शुक्रिया, वो ममनून सी होती इससे पहले सीट बेल्ट खोल कर गाड़ी से उतरती।
आरेज ने उसकी कलाई पकड़े, उसे अपनी सिम जरा खींचा तो वो बेख्तियार आरेज की तरफ सिमट जाती आंखें उसकी आंखों में जमा बैठी। तुम क्यों मेरे ज़ब्त का इम्तिहान ले रही हो सजल? मैं फिर पूछ रहा हूँ कि कोई परेशानी है तो मुझे बताओ। मैंने कहा था मैं साथ हूँ तुम्हारे। वो सिर्फ कहा मत समझो, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो? सजल ने अपनी धुंधली सी आंखों से शायद आखिरी बार उसका अक्स देखा था। वो किसी की जान लेकर खुद कहाँ जिंदा रह सकती थी भला? कुछ नहीं छुपा रही, सब ठीक है, बस मुझे तुम्हारा साथ नहीं चाहिए आरिस। मैं कुछ देर के लिए बहक गई थी, तभी तुम्हें यह एहसास दे बैठी कि हमारा कुछ हो सकता है, लेकिन अब मैं ही कह रही हूँ कि हमारा कुछ नहीं हो सकता। तुम अब जाओ, शुक्रिया बहुत बहुत। उसके हाथ से अपने आप को छुड़वाए जान सी हारती आंखों से उसे देखते बोली और आरेज के हाथ ढीला करते ही वो गाड़ी का डोर खोले निकल गई। चले जाओ वापस, यहाँ रुक कर मेरा पहरा देने की जरूरत नहीं तुम्हें। वैसे कहकर तेजी से रोड मुड़ गई, जबकि आरेज ने अपनी आंखें जोर से मस ली। या अल्लाह मुझे सब्र दे। वो अपने आप का हौसला मांगता हुआ खुद भी गाड़ी से निकला। इसने गाड़ी लॉक की और रोड के किनारे आया ही जहां वो घर के गेट पर लगे ताले को खोलती हुई अंदर जा चुकी थी। आरेज अपने फोन बजने पर चौंका, फौरी वापस पलटकर मेरान लाला की आती कॉल पिक की। आरेज, तुम सजल को उसके घर किससे पूछकर छोड़ने गए? लाला की आवाज में साफ सख्ती थी। आरेज ने मुंह बसोरा। लाला, वो खुद कह रही थी, उसे लगता है वो टार्जन की औलाद है शायद। आरेज ने अपना गुस्सा दबाया, जबकि इस तरफ शाह हवेली के पोश में खड़ा मेरान सख्त गुस्से में था। तुम्हारा दिमाग खराब है? वो कहेगी और तुम लेकर चल पड़ोगे। उसे मैंने कुछ सोच कर ही हवेली बुलवाया था ना, गधे इंसान। अब कहाँ हो साथ है वो तुम्हारे, ये छोड़ कर आ गए हो उसे। वो लाला से डांट सुन रहा था। इसी बीच सजल दरवाजे पर होती दस्तक पर बाहर आई तो सामने फूलों का गुलदस्ता हाथ में पकड़े शहबाज खड़ा था। सजल ने अपने हाथ में किचन की सबसे तेज छुरी पकड़कर आस्तीन में छुपाई थी और खुद शहबाज को भी हैरत का झटका लगा जब सजल ने उसे चुपचाप घर में दाखिल होने की इजाजत देते रास्ता छोड़ा। वो जैसे ही घर में घुसा, सजल ने दरवाजा बंद किया। यही गली में ही हूँ लाला, वो बहुत खुदसर और जिद्दी है। अरे इसकी इत्तला पर मेरान को कुछ तसल्ली हुई। फौरन जाओ उसके पास, मैं बुरहान खान को ड्रॉप करता हूँ वहां, तब तक उसके पास ही रहो। शहबाज इंतकाम लेने को जिंदा है आरेज, मत भूलो। जल्दी जाओ, शाबाश, मैं बस निकल रहा हूँ शाहवेली से। सरगाम का इंतजार कर रहे थे हम, लेकिन वो अभी पहुंचा नहीं। मैंने सजाद को भेजा है, पता करे, बस अल्लाह सब खैर रखे। मेरान ने उसे जरूरी हदायत की और गाड़ी की तरफ बढ़ा जहां बुरहान खान पहले ही जाकर सवार हो चुके थे। अभी याकूब तुर्ज़ई यहीं रुकने वाले थे, उनका दिल इन सबको छोड़ने पर राजी ना था। जी लाला, जाता हूँ, पर प्लीज जल्दी आए। मैं नहीं चाहता सजल मुझसे कुछ सुन बैठे। मैं बहुत बर्दाश्त का मुजाहरा कर चुका हूँ पहले ही। आरेज ने सख्त बेजारियत से ही दरख्वास्त की, जिस पर मेरान ने उसे एक बार फिर हदायत की और कॉल काटी। आरेज ने मोड़ काटा और घर की सिंध बढ़ा। मुझे नहीं पता था तुम मेरा यूं इंतजार करती मिलोगी, ये फूल तुम्हारे लिए। मैंने जो किया वो बाबा के कहने पर कर बैठा, मुझे शदीद अफसोस है अपने किए पर। ये फूल तलाफी तो नहीं, पर तलाफी का कतरा समझ लो। बाकी हिसाब पी चुका हूँ। मैं तुमसे सच में प्यार कर बैठा हूँ और मुझे तुमसे शादी करनी है। मैं ये किसी बदले के लिए नहीं कर रहा, यकीन करो मेरा। वो सजल की तरफ बढ़ा तो वो बेइरादा डर कर दो कदम पीछे हुई, मगर वो ज्यादा तेजी से इस तक पहुंचे। वो मुख्तलिफ रंगों के फूलों का गुलदस्ता उसकी जानिब बढ़ाता अब तक जख्मी चेहरे के असर में डूबा था। उसकी गर्दन पर नया नया सुर्ख निशान भी सजल देख सकती थी। वो मुर्दा ठंडी और स्पॉट आंखों से इन फूलों को देखने लगी। लेकिन मैं तो तुम्हें मारना चाहती हूँ। मुझे तो तुमसे नफरत है, मुझे तो तुमसे घिन आ रही है। जो किसी की बेटी या बहन को बदले के लिए बर्बाद करने का सोच लेता है, वो मर्द तो वैसे ही अपने वकार से गिर जाता है। वो मर्द फिर किसी रहम या आसानी लायक नहीं बचता। तुमसे जरूर शादी करती अगर तुम बदले के वकार को कायम रखते हुए एक मर्द बनकर मुकाबला करते, लेकिन तुमने वो राह चुनी जो जहन्नम का सीधा रास्ता है। तुम्हें क्या लगता है एतबार इतनी मामूली शय है कि मैं तुम पर फिर करते हुए अपना आप पेश करूंगी? सजल ने इससे फूलों का गुलदस्ता लेकर दूर फेंका और एक झटके से छुरी निकालकर इसने शहबाज की जानिब लहराई। वो सजल को देख रहा था, फिर वो तेज धारी छुरी देखे हंसा। उसकी हंसी में ऐसी कयामत है सफाकी छुपी थी कि सजल के हाथ से लर्जिश उतरकर उसके पैर के नाहन तक जा ठहरी थी। तुमने दरवाजा खुला अपने घर में आने दिया। इसे इतबार ना कहूँ तो क्या कहूँ मेरी जान, और लगता है तुम हो भी अकेली। इस खिलौने से मुझे डराओगी जो बचपन से हथियारों के बीच रहा है? वो उसके हाथ की तरफ चौकन्ना नजरों से देख रहा था, जैसे बस सजल का जरा ध्यान भटकने का मुंतजिर हो।
اور ایسا ہی ہوا، گیٹ پر ہوتی دستک پر جیسے ہی سجل کا دھیان بٹا، شہباز نے وہ چھری سجل کے ہاتھ سے چھین کر دور پھینکے، دونوں ہاتھوں میں اس کی بازوؤں کو جکڑا اور پیچھے لے جاتے جکڑ کر اسے دیوار سے جا لگایا۔ وہ بری طرح چیخی، جس سبب آریز اس کی آواز سنے دروازے پر دھکے دیتے اسے کھولنے لگا، مگر دروازہ اندر سے لاک تھا۔ تبھی آریز نے اندر سے آتی سجل کی ہولناک چیخوں پر دیوانہ وار اوپر دیکھتے گیٹ پر چڑھنا شروع کر دیا۔ اس نوکیلے گیٹ کی زنگ آلود سلاخیں آریز کے ہاتھوں میں پیوست ہو گئی، پر اسے پرواہ نہ تھی۔ سجل، کیا ہوا؟ میں آ رہا ہوں، کون ہے وہاں؟ وہ باہر سے ہی کرایا، جبکہ سجل اس سے پہلے مزید چیختی۔ شہباز اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر دباتا ہوا سجل کو گھسیٹتے ہوئے گھر کے اندر لے گیا، اور سجل کی مزاحمت بالکل شہباز کی چٹانی قوت کے آگے دم توڑ چکی تھی۔ وہ بن پانی مچھلی سا تڑپ رہی تھی۔ آریز نے بہت مشکل سے گیٹ پھلانگتے اندر گھر کے صحن میں چھلانگ لگائی، پھر اپنے زخمی ہاتھوں سے نکلتی خون کی غیر معمولی نمی اپنی شرٹ سے رگڑتا وہ ہامتا ہوا کمرے کی طرف دوڑا۔ یہ دروازہ لوہے کے بجائے لکڑی کا تھا۔ شہباز نے اسے اندر سے لاک کیا اور اپنی گن نکال کر اس نے بستر پر دھکا دے کر دھکیلی سجل پر تانی، جس کی گن دیکھے چیخیں بھی دب چکی تھی۔ اپنے عاشقوں کو قاتل بنانے کی پوری تیاری کی تھی تم نے سجل خان، تم تو واقعی خطروں کی کھلاڑی نکلی۔ بس یہی ادا تمہاری مجھے بھا گئی۔ اب دیکھنا وہ مرے گا اور تم میرے ساتھ یہاں سے جاؤ گی، یہی چاہتی تھی نا تم؟ وہ باہر پہنچے، دروازے کو مسلسل دھکے لگا رہا تھا، جبکہ شہباز نے بستر پر گری سسکتی خوف سے مرتی سجل کی گردن پر گن کی نلی جھک کر رکھتے اس کے اندر مزید درد اتارا تھا۔ وہ آنسوؤں سے بھیگے چہرے سے رندی آنکھوں سے شہباز کو دیکھنے لگی۔ نہیں، خدا کے لیے اسے کچھ مت کہنا، میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، لیکن آریز کو کچھ مت کرنا شہباز۔ وہ گن کے باوجود بستر سے اٹھ بیٹھی شہباز سے بھیک مانگ رہی تھی۔ وہ حقارت سے پلٹ کر لگ بھگ ٹوٹنے کے دہانے آتے دروازے کو دیکھنے لگا، پھر اس نے سجل کو بازو سے دبوچ کر بستر سے اٹھایا تو وہ کراہتی ہوئی لہرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم میرے ساتھ چلو گی تو ہر صورت، لیکن میں نہیں چاہتا ہمیں کوئی پیچھے آ کر تنگ کرے، اس لیے آریز کو مرنا ہوگا۔ تمہیں یہ سب مذاق لگا سجل خان، تم بھی اس کی قیمت چکاؤ گی۔ تم جانتی نہیں تمہارا پالا کس خاندان کے شخص سے پڑا ہے۔ وہ اس کے الفاظ پر دردناک سا رو دی تھی، خود پر بے شمار لعنت بھی بھیجی کہ یہ کیسا عذاب گلے ڈال بیٹھی، اور اسی لمحے آریز کے دیوانہ وار واروں سے دروازے کی کنڈی ہی اکھڑ گئی، جس سبب وہ بھامتا ہوا جب کمرے میں گھسا تو شہباز نے بروقت سجل کو ایک ہاتھ سے اپنے سینے سے اس کی کمر لگا کر اس کی دونوں بازوؤں سمیت جکڑے گن کی نلی ٹھیک آریز کے سینے پر تانی تھی۔ وہ جو کمرے میں لگ بھگ لڑکھڑاتا داخل ہوا، سامنے کا منظر دیکھ کر آریز کے پیروں سے زمین سرکی۔ آریز، جاؤ یہاں سے، یہ تمہیں مار دے گا۔ وہ دبا سا روتی چکی، جیسے وہ اس کی ڈھال بن جائے گی، پر اسے کچھ نہیں ہونے دے گی۔ مار تو تم نے مجھے دیا ہے سجل، اور تم شہباز نور خانال کیا چاہتے ہو تمہاری قبر بن جائے؟ چھوڑو اسے، تم اسے ایسے نہیں چھو سکتے، میری ہے وہ۔ آریز کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا، لیکن وہ ایسے بے خوف للکارا کہ شہباز جیسا سر پھرا بھی اس کی بے خوفی اور ملکیت بھری دھاڑ پر متاثر ہوا، جبکہ سجل کی رونے میں مزید شدت آئی۔ تمہاری ہے یہ؟ کہاں تمہارا نام لکھا ہے اس پر آریز؟ یہ میری ہے، اور اب اس کا سایہ بھی میں کسی کو دیکھنے نہیں دوں گا۔ ہٹ جاؤ میرے راستے سے، ورنہ ترزے والوں کا یہ وارث آج میرے ہاتھوں ضائع ہو جائے گا۔ میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا۔ شہباز کی صاف وارننگ کے باوجود آریز آگے آ کر ٹھیک گن کی نلی سے اپنا سینہ جوڑ کر شہباز کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ گیا، جبکہ سجل روتے ہوئے آریز سے خاموش التجا کر رہی تھی کہ وہ چلا جائے۔ لیکن میں تمہاری ایک ایک سانس تمہارے حلق سے کھینچ لینا چاہتا ہوں۔ تم اتنے گھٹیا انسان نکلو گے، میں نے نہیں سوچا تھا۔ لعنت بھی کم ہے تمہارے لیے۔ دیکھو، یہ لڑائی مردوں کے بیچ ہے تو اسے مردوں کی طرح لڑو۔ اسے جیسے پکڑا ہے، وہ لڑکی درد میں ہے، چھوڑ دو اسے شہباز۔ میں تمہیں وارن کر رہا ہوں کہ اگر تمہاری اس جانور جیسے پکڑ نے اس کے جسم پر کوئی بھی نشان چھوڑا تو میں تمہارے ہاتھ کاٹ دوں گا۔ آریز کی صاف صاف دھمکی اور ایسے جان لیوا استحقاق کی تو سجل کو بھی امید نہ تھی۔ شہباز کا تو خون کھول گیا، اور تم نے دوبارہ اس کے لیے بات بھی کی تو میں تمہارا یہ سجل کے لیے دھڑکتا دل ہی بند کر دوں گا۔ ہٹ جاؤ، اب کوئی لڑائی باقی نہیں رہی۔ میں سجل کو لوں گا اور چپ چاپ تم سب کی زندگیوں سے چلا جاؤں گا، تم بھی تعاون کرو۔ شہباز کے ایسے جواب پر آریز نے ایک آزردہ نظر روتی سجل پر ڈالی۔ وہ اسے اب بھی جانے کا کہہ رہی تھی، جیسے اسے محبت کا واسطہ دے رہی ہو۔ میرا اس کے لیے دھڑکتا دل تم بند نہیں کر سکتے، نہ اس کے دل سے میری محبت چھین کر اپنی بھر سکو گے۔
शहबाज नूर खानाल, वो तुम्हारा होने से बेहतर मरना पसंद करेगी। आखिरी बार कह रहा हूँ, ये मत करो, तुम 3 जिंदगियां खत्म कर रहे हो। आरेज ने एक आखिरी बार इसे समझाया था, जिस पर दोनों की मोहब्बत पर हसद से भरा हंसा। भाड़ में गई तुम दोनों की मोहब्बत। तुम्हें समझ नहीं आ रही कि ये लड़की सिर्फ मेरी है। दूर हटो वरना मैं गोली चला दूंगा। आरेज तुरजाए। शहबाज के अंदर इस बार कोई दरिंदा उठे कर आया था। सजल की आंखें देखने की कुव्वत नहीं रखती थी। वो रो रो कर इस जानवर की गिरफ्त से खुद को छुड़वाने में भी निढाल हो चुकी थी। तुम इसे मेरे जीते जी यहाँ से नहीं लेकर जा सकते शहबाज नूर खानाल, सुना तुमने? वो भी बहुत नरमी से काम ले चुका था, इस बार हल्के बल कर आया था, जिस पर शहबाज ने आंखों में वहशीपन समेट कर एक संकी स्माइल दी। ठीक है, जैसा तुम्हारी ख्वाहिश आरेज तुरज़ई, तुम इसके लिए मर भी जाओ तब भी ये तुम्हें सोचने या याद करने का भी हक नहीं पा सकेगी। शहबाज के फैसला कुन होने पर सजल ने नफी में गर्दन हिलाते अपनी पूरी ताकत लगाते शहबाज की गिरफ्त से खुद को छुड़वाया, मगर देर हो गई। शहबाज ने गन की नल्ली आरेज के वजूद से जोड़े ही गोली चलाई थी। आरेज के जिस्म को एक झटका लगा और फिर खून का एक फवारा सा उसके जिस्म से निकला। तब तक वो लड़की भी है जानी कुव्वत से शहबाज की पकड़ से खुद को छुड़वा चुकी थी। शहबाज 2 कदम पीछे हुआ, गोली आरेज के सीने में धुस चुकी थी। इससे पहले वो गिरता सजल ने उसे चीखते हुए संभालना चाहा, पर वो उसके साथ ही जमीन पर लुढ़क गई। आरेज का एक हाथ उसके जख्म पर था, जिससे खून की लकीरें निकलकर उसकी पूरी शर्ट को तर कर रही थी। आरेज, ये तुमने क्या किया बदबख्त? मौत आए तुम्हें शहबाज। आरेज, आरेज तुम्हें कुछ नहीं होगा। आरेज मेरी जान, मेरी मोहब्बत, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। प्लीज आंखें मत बंद मत करना, मर जाऊंगी तुम्हारे बिना, तुम्हारी हूं मैं। उसका चेहरा हाथों में लिए उसके चेहरे को देखते चीखती गई, जो इतने दर्द पर कुछ बोल पाने लायक ही न था। बस वो सजल को खुलती बंद आंखों से देख रहा था। मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हें बचा नहीं सका सजल। वो ये कहते ही बेसुध हुआ, उसका हाथ अपने सीने से हटकर नीचे जमीन पर जा गिरा। सजल को ऐसा लगा उसकी भी सांस बंद हुई हो। वो आरेज के मुकम्मल लहू लुहान सीने को देखती हिचकी भरे सर उठाकर शहबाज को देखने लगी, जो खुद ये सब करके जैसे सख्ते में जा चुका था। तुमने मुझसे क्या छीना है तुम जानते नहीं, पर जान जाओगे शहबाज। वो आरेज का सर अपनी गोद से उठाकर नीचे रखती उठी और उसके हाथ से ढीली पड़ती गन थामने की कोशिश की, पर वो बर वक्त दोबारा जानवर बनता उसे दबोच कर अपनी सिमत घसीट गया। वो दर्द पर कराही क्योंकि शहबाज ने उसकी बाजू मरोड़ डाली थी। तुम्हें कहा था वो मरेगा, अब तुम मुझे भी मार दो परवाह नहीं, लेकिन तुम मेरे जीते जी सिर्फ मेरी मलकियत रहोगी सजल खान। इसकी मौत की जिम्मेदार तुम हो। अब चलो वरना ऐसे ही तुम्हारे बाप को भी लाश बना दूंगा। वो भीगती आंखों में मौत का सा दर्द भरे शहबाज को देख रही थी, जो उसे घसीट कर आरेज के करीब से गुजारता हुआ कमरे से लेकर निकला था। वो किसी कब्र की तरह चुपचाप उसके साथ घसीटती चली गई। उसके लिए उसका सब खत्म हो चुका था। उसके पूरे वजूद पर आरेज का खून लग चुका था। वो अपनी ही मोहब्बत की कातिल बनने के बाद अब शहबाज को मारे बिना हरगिज नहीं मरना चाहती थी। जबकि शहबाज की गाड़ी वहां से जैसे ही निकली, मेहरान बुरहान खान के साथ पहुंचा, लेकिन वहां पहुंचकर जो इन दोनों ने देखा, उनकी जान नहीं गई, ये हैरतनाक था। सजल गायब थी और आरेज लगभग यूं था कि उसका दिल बंद हो गया हो और पूरे जिस्म से खून निकलकर कमरे के फर्श पर बह गया हो। मेरान को अपना दिल किसी कुंद आरे तले कुचलता महसूस हुआ, जब उसने अपने लहू लुहान बच्चे की तरह पाले भाई को अस्पताल पहुंचाया था। उसे ऐसा लग रहा था वो मर रहा है, बुरहान खान के लिए जैसे उनके सारे गुनाहों की सजा उनके सामने आकर उनका दम घोट रही थी। वो आरेज को अस्पताल लाने और बर वक्त लाने में तो कामयाब हो गए थे, लेकिन खुदा गवाह था मेरान और बुरहान खान की हालत यूं थी जैसे उनके जिस्मों के एक साथ कई हिस्से कुचल दिए गए हों। वो जब गहरी नींद में कुछ देर पहले ही आलूश के सबब उतरा, अचानक गर्दन पर पड़ते दबाव के सबब दम सा घुटने पर वो अपनी बाजू आलूश के सर से खींचकर निकालता झटके से उठ बैठा। खुद आलूश जो गहरी नींद में थी, इस झटके पर आंखें खोल गई। उसने आराज को गहरे गहरे सांस लेकर अपनी गर्दन मसलते देखा तो वो भी उठकर उसके साथ बैठी। वॉल क्लॉक टोक्यो की शाम का वक्त दिखा रही थी, यानी उन्हें सोए ज्यादा देर नहीं हुई थी। क्या हुआ आराज, अब ठीक तो है ना? वो देख सकती थी कि आराज का पूरा वजूद पसीने से शराबूर था, वो काम भी रहा था, उससे सांस नहीं लिया जा रहा था। तभी वो घबराहट में उठी और साइड टेबल पर रखी फैंसी सी ग्लास बोतल से पानी लंबे ग्लास में भरा। फिर वो आराज की जानिब मुड़ी, उसके होंठों से पानी का ग्लास जोड़ा। वो बमुश्किल चंद घूंट ले पाया।
وہ اپنے سینے کو شدید درد کے سبب مسل رہا تھا۔ کچھ برا ہوا ہے آلوش، بہت برا۔ ہمیں ابھی نکلنا ہوگا واپس۔ کچھ گندے والا برا ہوا ہے۔ تم رکو، میں فلائٹ کا پتہ کرتا ہوں۔ مل جائے گی، کل سے پہلے مل جائے گی۔ وہ اس کی بے قراری دیکھ کر خود دگنی پریشان تھی۔ رکیں، پہلے پرسکون ہو، گہرے گہرے سانس لیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے کوئی برا خواب دیکھا ہو، کہ مجھ سے شیئر نہیں کیا تبھی یہ ہوا۔ وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے بولی تو آراز کی آنکھیں سرخ ہوئیں۔ صرف پھپھو کا شوہر منہاج مر گیا ہے، میرے 2 کزن مر گئے، ممانی کی موت ہو گئی، یہ تو کل معلوم ہوا، اور میرا ان سب سے جذباتی لگاؤ نہیں تھا، پھر بھی مجھے بہت تکلیف پہنچی ان کی ناگہانی موت پر۔ لیکن یہ جو میرے دل کو درد پہنچا، یہ کسی قریبی کا درد ارسال ہوا ہے۔ ہمیں جانا ہوگا آلوش۔ وہ یہ سب روانی میں کہتا ہوا آلوش کے بھی ہوش اڑا گیا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آراز؟ یہ سب کیسے مر گئے؟ کیا ہو رہا ہے؟ وہ خوف سے روتی جیسے اسے سنبھالنے کے بجائے خود کانپ گئی تھی۔ نہیں جانتا ابھی، مجھے فلائٹ کا دیکھنے دو، مجھے میرا فون اٹھا کر دو رشے۔ وہ جلدی سے گہرے گہرے سانس لیتی گرتی پڑتی اٹھی اور بستر سے اتر کر سائڈ ٹیبل پر رکھا آراز کا فون اٹھا کر اسے پکڑایا، جس کے ہاتھ باقاعدہ کانپ رہے تھے۔ ابھی تک میران کو ہوش نہ تھی کہ وہ کسی کو آریز کا بتا پاتا، اوپر سے زرگام بھی لاپتہ تھا۔ کسی قسم کی کال یا میسج کے نہ ہونے کے باوجود آراز کو سانس نہیں آ رہی تھی۔ اس نے جیسے تیسے بلینکٹ ذرا خود سے دور کرتے پیر نیچے اتارے اور کچھ دیر کال پر بات کی۔ بہت کوشش کے بعد اسے 3 گھنٹے بعد کی استنبول کے لیے فلائٹ ملی۔ وہ آج نکل بھی جاتے تو کل شام تک ہی پاکستان پہنچتے۔ فون آراز کے ہاتھ سے لے کر رکھے وہ بھی پیر نیچے اتارتی اس کی بازو سے سہم کر لے گی۔ دعا کرو آلوش کچھ مزید برا نہ ہوا ہو۔ وہ جیسے ابھی سے کچھ برا محسوس کر رہا تھا۔ اس کی یہ حالت آلوش کو اور ڈرا رہی تھی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے آراز، اتنے سارے لوگ کیسے مر سکتے ہیں اچانک؟ مجھے بہت خوف آ رہا ہے۔ وہ اپنی حالت نہ سنبھال پا رہی تھی، آراز کو کیسے سنبھالتی؟ مجھے بھی خوف آ رہا ہے آلوشے، یہ بالکل ویسا خوف ہے جیسا میری اماں سائیں کی موت کے وقت مجھے محسوس ہوا تھا۔ بہت گندا خوف ہے۔ اسے بھیگتی سرخ آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ اس وقت دونوں کے اندر ایک سا درد تھا۔ نہ وہ آراز کو تسلی دے سکتی تھی، نہ وہ اسے کہہ سکتا تھا کہ مت ڈرو، کچھ برا نہ ہو، مزید سنبھالے خود کو۔ آپ کو دیکھ کر مجھے اور ڈر لگ رہا ہے آراز۔ وہ اس سے بازو چھڑوائے سے اپنی بازو کا حصار دی خود سے لگا گیا تو وہ اس کے سینے میں چھپ سی گئی۔ وہ یہاں سے 2 گھنٹے میں ایئرپورٹ کے لیے نکلنے والے تھے۔ کیا مطلب کہ اس کی گاڑی ملی ہے؟ وہ خود کہاں ہے سجاد کو زرگام کی تلاش میں بس اس کی سنسان روڈ پر کھلی گاڑی ملی۔ اس کا موبائل فون بھی وہی تھا، مگر گن سمیت زرگام غائب تھا۔ اپنے لوگوں کو خبردار کرنے کے ساتھ اس نے مہرباں کو بھی بتایا جو کب سے زرگام کا انتظار کیے باولی ہو چکی تھی۔ نہیں پتا، یہاں خون کے کچھ قطرے بھی گرے ہیں، کوئی زخمی ہوا ہے، گن کا شل بھی ہے، یہ زرگام سائیں کی گن کی گولی کا شل لگ رہا ہے۔ مہرباں نے شدید بے چینی سے اپنی گردن پر ہاتھ سہلایا۔ وہ دادی جان کے کمرے سے باہر نکلی، اسے ایسا لگا جیسے اس سے سانس کھینچنا مشکل ہے۔ یا اللہ، مزید آزمائش نہیں۔ سجاد، میں نے کہا تھا نا اس کے پاس جاؤ، دیکھو گم ہو گیا نا وہ۔ میں بتا رہی ہوں، اگر کسی نے اسے تکلیف دی اب تو میں اس کی جان لے لوں گی۔ مہرباں کی آواز شدت درد سے بھیگی۔ سجاد کا بھی یہی حال تھا، اس کا بھی سینہ بھاری تھا۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں انہیں ڈھونڈ لوں گا، آپ حوصلہ رکھیں۔ مجھے شبہ ہے ایسا کرنے کی نور خانالوں میں ہی ہمت ہو سکتی ہے، شاید وہ انہیں زبردستی اپنی حویلی لے گئے ہیں۔ وہ سر پھرے نور خانال اور وہ لڑکی ماہم جو پیدائشی دیوانی کے نام پر سائیں کے سر کا عذاب ہے۔ سجاد نے تو یہ انکشاف کیے مزید مہرباں کی آتی جاتی سانس جیرن کی۔ یا اللہ، مجھے صبر دے۔ بات سنا سجاد، تم مجھے بھی لے کر جاؤ گے ساتھ، فوراً آؤ حویلی، ہم ابھی اسلام آباد نکلیں گے۔ سجاد اس سے پہلے کچھ کہتا وہ منہ پر کال بند کر گئی۔ ڈاکٹر سارا تو واپس جا چکی تھی، لیکن دادی سائیں کے لیے اس نے ایک قریبی ہاسپٹل سے نرس آج ہی ارینج کروائی تھی۔ وہ بھی پہنچ آئی تو مہربان نے اسے دادی جان کا سایہ بنے رہنے کی تلقین کی اور خود سجاد کے آنے پر وہ حویلی کے پورچ میں آئی جہاں وہ گاڑی سے نکلے کھڑا تھا۔ زرگام کی گاڑی اس نے اس کی ریسٹ ہاؤس پہنچا دی تھی۔ آپ مت جائیں مہرباں بی بی، سجاد نے نہایت آزردگی سے منت کی۔ اگر لڑکی بیچ میں نہ ہوتی تو میں ہرگز نہ جاتی۔ اس خبیث عورت سمیت اس کے لگتوں کو بتاؤں گی کہ جسے وہ لائے ہیں وہ پہلے میرا ہے پھر کسی اور کا کچھ لگتا ہے۔ جلدی چلو، دیر نہیں کر سکتے ہم سجاد۔ وہ بنا کچھ سوچے اپنا صرف ساتھ فون لائی تھی۔ گاڑی میں سوار ہوئے وہ باہر کھڑے بت بنے سجاد کو گھوریے جو خود بھی آ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالے بیٹھا۔ سائیں مجھے نہیں چھوڑیں گے اگر آپ کو کوئی آنچ آ گئی، مت کریں۔
سجاد کی ایک آخری بار کی التجا پر وہ اسے سخت غصے سے دیکھنے لگی۔ تم بھول گئے ہو کیا کہ اس نے تمہیں میرا محافظ بنایا تھا؟ تم آنچ آنے دو گے کیا اپنے سائیں کی عورت کو؟ بولو۔ مہرماں کے تندہی سے پوچھے سوال پر وہ ندامت سے نظریں جھکا گیا۔ ٹھیک ہے، آج تو نہیں آنے دوں گا آپ کو، لیکن وہاں خطرہ ہو سکتا ہے، آپ سمجھے اس بات کو۔ وہ اسے گاڑی سٹارٹ کرنے کا اشارہ کر چکی تھی۔ بے فکر رہو، موقع آیا تو گن بھی چلا لوں گی، تمہارے لیے زحمت نہیں بنوں گی بوجھ بن کر سجاد، لیکن اب انہیں یہ جاننا ہوگا کہ زرگام کو تکلیف پہنچانے کی کیا قیمت چکانی پڑتی ہے۔ وہ اسے سخت مہری سے حکم سنا چکی تھی، جس کے بعد سجاد کے پاس حکم کی تعمیل کے سوا کوئی آپشن نہ بچا تھا۔ جبکہ تیمور خان اور منور اس وقت لاہور میں اپنے لوگوں کے ساتھ جگہ جگہ خلیل سکندر کی تلاش کرنے میں جٹ چکے تھے، جو جگہ جگہ پولیس سمیت ان سے بھی بچنے کی ابھی کوشش کیے مارا مارا چھپتا پھر رہا تھا۔ ہاسپٹل کے کوریڈور میں وہ ہانپتی ہوئی داخل ہوئی، پھر موڑ پلٹی ہی جب اسے آئی سی یو روم کے باہر کچھ فاصلے پر نیچے زمین پر دیوار سے کمر لگائے، ایک ٹانگ سیدھی اور ایک بینڈ کیے سر گرا کر بیٹھا نڈھال میران نظر آیا۔ برہان خان کو میران نے نئے علاقے میں بھرتی ہوئے پولیس انسپکٹر سالار اور ان کی ٹیم کے ساتھ بھیجا تھا۔ وہ لوگ شہباز نور خانال کے خلاف ایف آئی آر کاٹنے کے بعد اس کے پیچھے روانہ ہو چکے تھے، تو برہان خان نے بھی ساتھ جانے کی ضد کی تھی۔ وہ سجل کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ حالت ان کی بھی ابتر ہی تھی۔ شمیم اور مہروز کے تو گمان میں بھی نہ تھا کہ برہان اور سجل پر کیسی قیامتیں ٹوٹ رہی۔ وہ دونوں تو اپنے ہی مکافات عمل کی گرفت میں جلد یا بدیر آنے والے تھے۔ مشکات نے میران کو اس حال میں کبھی تصور نہ کیا تھا۔ اس نے تو صبح سے مسکرا کر رخصت کیا، پر اب ایسا تھا کہ اس شخص کو زندہ کسی نے کئی ٹکڑوں میں کاٹ ڈالا ہو۔ میران، وہ دیوانہ وار اس کی جانب آئی۔ اس نے میران کے پاس نیچے زمین پر گھٹنے ایک طرف بینڈ کر کے کیے ٹیک کر بیٹھے، رخ اس کی طرف موڑتے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کر اوپر اٹھایا۔ وہ میرے ان ہاتھوں میں کھیل کر بڑا ہوا مشکات، دیکھیں اس کا خون میرے انہی ہاتھوں میں پھیل کر جم گیا۔ وہ سانس نہیں لے رہا تھا، اس کا جسم بالکل بے حرکت تھا۔ وہ ہمارا لاڈلا ہے، اسے تو ہم بھائیوں نے کبھی چوٹ بھی پہنچنے نہیں دی تھی، اسے ہم نے کسی ذمہ داری کے قریب بھی بھٹکنے نہیں دیا تھا کہ چھوٹا ہے کھل کر جیے، کیونکہ وہ ہم تینوں بھائیوں کے لیے بچوں جیسا رہا ہمیشہ۔ کاش میں اسے اپنے خدشے بتا پاتا تو وہ سجل کو یوں چھوڑنے نہ نکل پڑتا۔ میں کیا جواب دوں گا بابا سائیں کو، اپنی اماں سائیں کو کیا منہ دکھاؤں گا کل کو کہ میں کیوں حفاظت نہیں کر سکا اس کی؟ اسے کچھ ہو گیا تو میں کیسے جی پاؤں گا؟ وہ خود خوفزدہ تھی کہ میران کا سفید سوٹ، اس کی پوری قمیض خون سے تر تھی، اس کے ہاتھ، گردن، یہاں تک کہ ناخنوں کے ارد گرد بھی خون جمع ہوا تھا۔ وہ اس کے بہتے آنسوؤں کو پونچھے، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں دبائے جسے کچھ بولنے کی کوشش میں تھی، پر زبان جسے قفل ہوئی۔ ایسا مت کہیں، کچھ نہیں ہوگا اسے، مت روئیں، اللہ پر بھروسہ رکھے، وہ عارض کو زندگی دے گا۔ یہاں آئے، مت روئیں میران، حوصلہ کریں۔ وہ اسے اپنے گلے لگاتی جیسے اس پہاڑ انسان کو تسلی دے رہی تھی جو ہمیشہ سے دوسروں کی تسلی بنا تھا، پر آج عارض کی یہ حالت میران کا کلیجہ زخمی کر گئی تھی۔ میرا دل اسے اس حال میں دیکھ کر پھٹ گیا مشکات۔ اس نے یہ درد کیسے جھیلا ہوگا؟ وہ تو میرا سب سے نازک بچہ ہے، وہ اس قدر درد سہنا ڈیزرو نہیں کرتا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ؟ نہیں برداشت ہو رہا مجھ سے مشکات کی، میرے لیے سہنا بہت مشکل ہے۔ وہ اسے روتا ہوا دیکھ کر کیسے چپ کروائے؟ مشکات خود ہلکان تھی، بس اسے اپنے گلے لگا کر ہی ڈھارس پہنچا سکی۔ دعا کریں اس کے لیے اور اٹھیں، ایسے ہمت نہیں ہار سکتے آپ میرا، اٹھیں، شاباش، دیکھیے گا وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آئے وہاں بیٹھتے ہیں، بھروسہ رکھیے اللہ پر، وہ ہمیں ہماری قوت سے زیادہ نہیں آزماتا۔ وہ اسے جیسے تیسے ذرا پرسکون کی ویٹنگ ایریا کی طرف لگی کرسیوں تک لائی، اس کے ساتھ بیٹھی، مگر وہ کچھ دور نظر آتے اس بھیانک حصے کو دیکھ رہا تھا جہاں آئی سی یو روم کی سرخ بتی اب تک جل رہی تھی۔ اس سرخ بتی میں بھی میران کو عارض کا خون دکھائی دے رہا تھا اور اس کی جان سی وجود سے نکل رہی تھی۔ پلیز سنبھالیں خود کو میران، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ مشکات کی اپنی آنکھیں بھیگیں، اس نے دھیرے سے میران کے رخسار پر ہتھیلی جوڑتے اسے سامنے دیکھنے سے روک کر اس کا چہرہ اپنی طرف کیا۔ وہ اسے پہلی بار شدید خوفزدہ دیکھ رہی تھی۔ وہ کبھی معمولی باتوں پر پریشان نہیں ہوتا تھا، وہ مضبوط تھا، لیکن آج وہ بہت ہارا ہوا نظر آ رہا تھا۔ میں جانتی ہوں آپ کے بھائی آپ کے لیے کتنے عزیز ہیں، اور وہ تو سب سے چھوٹا اور پیارا ہے۔ اللہ سے دعا کریں وہ آپ کو عارض واپس لوٹا دے گا۔
مجھے نہیں لگتا اللہ آپ کی دعا رد کر سکتا ہے میران، آپ بہت پیارے جو ہیں، بس اب رونا نہیں ہے، میں ہوں نا آپ کے پاس، اکیلے تو نہیں ہیں آپ، دیکھیے گا ہم مل کر دعا کریں گے اور وہ شفا پائے گا۔ مجھے اللہ پر پورا یقین ہے اور میں تو ہر سانس اللہ سے یہی دعا کرتی رہی ہوں کہ میران کو نہ مجھ سے اور مناف سے دور کریں، نہ ان کے کسی پیارے سے، اور یہ دعا تو میں اس وقت سے مانگتی ہوں جب مجھے امید تک نہ تھی کہ آپ مجھے اور مناف کو مل جائیں گے۔ وہ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو ایسے پونچھ رہی تھی جیسے کسی بچے کی آنکھیں کوئی بھیگتی برداشت نہ کر پائے پل پل صاف کرے سے دلاسوں کی دنیا تھما دینا چاہتا ہے۔ ٹن ٹنا ٹن ٹن بھی ہماری جو ہے وہ جوشیلی نہیں ہے، بہت زیادہ سیڈ سی ہے، یقیناً آپ لوگ بھی بہت زیادہ ایموشنل ہو چکے ہوں گے یہ ایپیسوڈ پڑھ کر اور سن کر۔ کوئی بات نہیں، ناول ہے، اور ناول میں میرے ناول میں تو ایسا سب کچھ ہوتا ہی رہتا ہے۔ تو ملتے ہیں پھر کل کے ایپیسوڈ میں، جتنا لمبا تبصرہ اتنی لمبی ایپیسوڈ ہوگی۔ بائے بائے۔